أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلاة وسلام على سيد الثقلين محمود رب المحرمين والمشرفين جد الحسن والحسين نبي القاسم محمد اور جو رسول کی بات ہے اسی پہ سارا دین منحصر ہے۔ جو رسول کا قول ہے اسی کو تمام مسلمان مانتے ہیں اور اسی پہ عمل کرتے ہیں، کیونکہ جو ہمیں دین ملا ہے اور جس کو دین کو ہم نے مانا ہے وہ رسول خدا کے کہنے سے مانا ہے۔ ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا مگر ہمارے رسول نے کہا کہ اللہ ہے تو ہم نے اللہ کو مان لیا۔ ہم نے جنت نہیں دیکھی مگر رسول نے ہمارے کہا تو ہم نے مان لیا کہ جنت ہے، کیونکہ ہمارا رسول کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے، وہ جو کہتا ہے وہ سچ ہوتا ہے۔ دوزخ کا تذکرہ کیا تو ہم نے دوزخ کو مان لیا۔ جو جو چیزیں ہمارے غائب میں تھی مگر رسول نے بتایا ہم نے اس کو تسلیم کر لیا۔ اسی طریقے سے یہ جو حدیث رسول نے ارشاد فرمائی من مات حب آل محمد من مات شہیدا، من مات حب آل محمد من مات مغفورا، من مات حب آل محمد من مات طائبہ، کہ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے وہ مر جائے تو شہید مرتا ہے، اور جس کے دل میں اور بھی آگے کا ٹکڑا ہے، جس کے دل میں محبت اہل بیت ہو وہ مر جائے تو مغفرت کیا ہوا مرتا ہے، اور جس کے دل میں علی کی محبت اہل بیت ہے جو دنیا سے چلا جائے تو وہ توبہ کیا ہوا اٹھتا ہے، یعنی کہ وہ شہید مرتا ہے، مغفرت کیا ہوا مرتا ہے اور توبہ کیا ہوا اٹھتا ہے۔ یعنی کہ دل میں اگر آپ کے اہل بیت کی محبت ہے تو جب اس دنیا سے جائیں گے تو آپ گناہوں سے پاک ہو کے جائیں گے۔ صلوات اللہ محمد والا کہنے سے عوام نے تمام چیزوں کو مانا، اسی کے رسول کے کہنے سے ہم نے اہل بیت کو بھی مانا، اور انہیں رسول کے کہنے سے ہم نے اہل بیت کی محبت کو بھی مانا۔ یعنی کہ جس کے دل میں محبت اہل بیت ہے دنیا سے چلا جائے تو شہید جاتا ہے، اور دنیا اس کو اندازہ بھی کر دیتی ہے جس کے دل میں محبت اہل بیت ہے ہوتی ہے، جو وہ دنیا سے جاتا ہے کس طریقے سے جاتا ہے، اور جس کے دل میں محبت اہل بیت ہوتا ہے وہ دنیا سے جاتا ہے کس طریقے سے جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں آپ دنیا میں بھی دیکھ سکتے ہیں اور آپ کے سامنے سے گزرتی رہتی ہے۔ تو یہ جو محبت اہل بیت ہے یہ بہت اہم چیز ہے، بے شک جب دار و مدار اس محبت اہل بیت کا اتنا وزن ہے کہ اگر کسی کے دل میں آ جائے تو وہ جب مر جائے تو شہید مرتا ہے، جبکہ شہید ہونے کے لیے بڑی مشقت کرنی پڑتی ہے، آپ کو دیہات میں جانا پڑتا ہے اور اس کے بعد وہاں سے آپ کو تلوار لگے کسی کا زخم، تو وہ شہید کیا ہوا مرتا ہے، توبہ کیا ہوا مرتا ہے، مغفرت کیا ہوا مرتا ہے۔ بات آ گئی تو میں کہتا چلوں کہ جس کے دل میں محبت اہل بیت آ جائے تو اس کا تو اتنا مرتبہ ہے، اور جس کے دل میں بھی محبت اہل بیت ہو اور جس کے زبان میں بھی محبت اہل بیت ہو اس کا مرتبہ کیا ہوگا۔ سوال ان کے دل میں بھی محبت اہل بیت تھی اور ان کے زبان میں بھی محبت اہل بیت شاعروں کے ذریعے سے نکلا کرتی تھی۔ سوال بڑا محمد والا اشعار کے ذریعے سے محبت اہل بیت لوگوں کے دلوں میں پیوست ہو جایا کرتی۔ شاعر ہے ہلبیت رضا صاحب سے
اللہ غریب کے رحمت کرے اور ان کو جنت عطا کرے. انجمن کو ماتم دیا کرتے تھے, اس میں صالح ثواب کے لیے مجلس رکھی گئی ہے. تو بات چل رہی تھی محبت کے اہلِ بیت بھی, یہ اتنی مشقت کوئی آدمی کرے کہ جنگ میں جائے اور شہید ہو, اسے تلوار لگے یا کسی اور طریقے سے شہید ہو, زخم کھائے اور اس کے بعد وہاں پہ مر جائے تو اسے شہادت کا درجہ ملتا ہے, مگر یہاں گھر میں آدمی بستر پہ لیٹا ہوا ہے, طبیعت خراب تھی اور اس کے بعد وہ انتقال کر دیا, دل میں محبت تھی تو اسے شہید کا درجہ مل گیا. اور آگے بڑھئے کہ مغفرت پانے کے لیے آدمی کیا کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, روزہ کرتا ہے, تمام گناہوں سے دور رہتا ہے, ہر نماز میں دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے مغفرت دے دے, اللہ مجھے مغفرت دے دے, تمام کام اسی نیت سے کرتا ہے کہ مجھے مغفرت حاصل ہو جائے. اور اس کے بعد جب اس کی تمام زندگی گزر جاتی ہے اور وہ زندگی گزرنے کے بعد وہ ایک اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ جب اس کے اعمال صحیح ہوتے ہیں اور اس اعمال کو اللہ قبول کر لیتا ہے اتنی مشقت کے بعد میں, اتنی محنت کے بعد میں, تب جا کر کے کہیں اسے مغفرت ملتی ہے. اور اس کے بعد آگے اور گھڑی پڑی ہے تو اس کے بعد آدمی گناہ کرتا ہے, اس کے بعد توبہ کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, توبہ کرتا ہے, اور یہ پتہ نہیں اس کی توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی ہے, مگر جس کی توبہ قبول ہوتی چلی جائے اور وہ دوبارہ گناہ نہ کرے اس گناہ کو, اور اس کی توبہ قبول ہوتی چلی جائے اور وہ پرہیزگار ہوتا چلا جائے, اس کی منزلت میں اضافہ ہوتا چلا جائے, اس کی پرہیزگاری میں اضافہ ہوتا چلا جائے اور اس سے گناہ کم ہوتے چلے جائیں, اور اس کے بعد وہ زندگی کے آخری مقام پر آتا ہے, اور اس کے بعد جب وہ دعا توبہ کے لیے قبول کرواتا ہے, اللہ غفور رحیم ہے, اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے, یعنی دنیا میں اس نے اتنی محنت کی, اتنی مشقت کی کہ کوئی بھی غلط کام نہیں کیا, اگر غلط کام سرزد ہو گیا تو اس کے لیے فوراً توبہ کی اور اس کے بعد وہ دوبارہ کام نہ کیا, اتنی محنت کرنے کے بعد اسے توبہ حاصل ہوئی ہے, یعنی کہ پوری زندگی گزر جاتی ہے توبہ حاصل کرنے میں, پوری زندگی گزر جاتی ہے مغفرت حاصل کرنے میں, تمام زخم جسم کو سہنے پڑتے ہیں شہید ہونے کے لیے, مگر یہ سب چیزیں ایک چھوٹی سی چیز کے بدلے میں مل رہی ہیں. وہ کس لیے مل رہی ہیں؟ کہا وہ محبت اہل بیت کے بدلے میں مل رہی ہیں. اور وہ محبت اہل بیت کہاں ہونی چاہیے؟ کہ آدمی کے دل میں ہونی چاہیے, یعنی کہ جو زخم کھائے, مشقت کرے, محنت کرے, اس کو جا کر کے جب پوری زندگی گزرنے کے بعد جو اجر ملتا ہے وہ صرف محبت اہل بیت کو دل میں رکھنے سے وہ اجر مل جاتا ہے. تو ہمیں غور کرنا پڑے گا, یہ جو محبت اہل بیت ہے یہ کوئی معمولی شے نہیں ہے, یہ محبت اہل بیت ہے تو عام چیز نہیں ہے, یہ کوئی ایک خاص چیز ہے جس کے لیے رسول ارشاد فرما رہے ہیں کہ تمہارے دلوں میں اگر یہ آ جائے گی تو تم شہید کا درجہ تمہیں مل جائے گا, تمہیں مغفرت مل جائے گی, یہ تمہاری توبہ قبول ہو جائے گی. یعنی کہ اب ہمیں غور و فکر کرنی پڑے گی کہ یہ جو چیز ہے یہ کوئی عام چیز نہیں ہے, بہت خاص چیز ہے. صلی اللہ علیہ وسلم خاص چیز ہے تو اس خاص چیز کا اہتمام بھی خاص کیا جائے گا, یہ عام لوگوں کے پاس نہیں جائے گی بلکہ جو خاص لوگوں میں اسی کے پاس جائے گی, جس کے دل میں ولایۃ اہل بیت ہوگی اس کے پاس جائے گی, جس کی نسل میں پاکیزگی ہوگی اس کے پاس جائے گی, جس کے شجرہ طیبہ ہوگا اس کے پاس جائے گی, جس کا شجرہ خبیثہ ہوگا اس کے پاس نہیں جائے گی. صلی اللہ علیہ وسلم. شے محبت اہل بیت بہت اہم شے ہے اور اس کو ہمیں اپنے دلوں میں پیدا کرنا ہے. تو کیا ہماری خالی زبان سے کہہ دینے سے ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہو جائیں گے؟ ہرگز نہیں. ہم زبان سے کہہ دیں گے مگر اس کے کہنے سے ہم چاہنے والے نہیں ہو جائیں گے. جب رسول خدا علیہ السلام کہہ رہے ہیں اس کے جس کے دل میں محبت ہوگی وہ شہید ہوگا, یعنی کہ اس کی پوری زندگی اس طریقے سے گزرے گی, وہ تمام زندگی جد و جہد کرتا رہے گا, تمام زندگی اپنے جہاد نفس کرتا رہے گا, اس کے بعد اسے شہید کا درجہ ملے گا. صلی اللہ علیہ محمد والے. محبت اہل بیت ہوگی تمام زندگی گزار دے گا مگر اس سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوگا, تو جب اس دنیا سے جائے گا تو توبہ کیا ہوا اٹھے گا. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. یہ محبت اہل بیت اسی میں سارا اسلام بنا ہے, اسی میں سارا اسلام بنا ہے اور اسی میں سارا اسلام ہے. جس کے دل میں اہل بیت کی محبت آ گئی تو سمجھ لیجئے کہ اس نے اسلام کو سمجھ لیا, اور جس کے دل میں اہل بیت کا بغض رہا وہ تمام دعوے کرتے رہے کہ ہم اسلام کے ماننے والے ہیں اور ہم اسلام کے علمبردار ہیں,
مگر وہ اسلام کا علم بردار نہ بن سکے گا جب تک کہ دل میں اہل بیت کی محبت نہ ہو. کیونکہ ابھی جو تاریخ گزری 24 ذی الحجہ کی, آپ کو معلوم ہے کہ عید مبائلہ تھی, جب اسلام پہ وقت پڑا, اسلام کو چہرے پیش کرنے کے لیے بلایا گیا, نصرانیوں نے کہ آئیں آپ اپنے بچوں کو بلائیں ہم اپنے بچوں کو بلائیں گے, آپ اپنی عورتوں کو لائیں ہم اپنی عورتوں کو بلائیں گے, آپ اپنے نفس کو لائیں ہم اپنے نفس کو لائیں گے, آپ اپنے مردوں کو لائیں ہم اپنے مردوں کو لائیں گے. تو رسول خدا علیہ السلام کن لوگوں کو لے کے چلے تھے؟ کہا وہ صرف 55 تھے جنہیں لے کر چلے تھے. علی کو لے کر کے گئے تھے, فاطمہ سلام اللہ علیہ کو لے کر کے گئے تھے, حسنین کو لے کر کے گئے تھے. یہی وہ شخصیت تھے جنہیں لے کر کے گئے تھے. گویا تا قیامت تک یہ 24 ذی الحجہ اعلان کر رہا ہے کہ اگر کوئی اسلام ہے, کسی کے چہرے میں تمہیں اسلام کو دیکھنا ہے, کسی کے کردار میں تمہیں اسلام کو دیکھنا ہے, اگر تمہیں اسلام سیکھنا ہے تو انہی سے رجوع کرنا, اگر ان سے رجوع نہ کرو گے تو اسلام سے تم دور ہو جاؤ گے. صلی اللہ علیہ وسلم. تمہارے پاس جو اسلام ہوگا وہ کوئی نقلی اسلام ہوگا. اگر اصلی دین جو اللہ نے بھیجا ہے اسے سمجھنا ہے تو آپ کو اہل بیت کے در پہ آنا پڑے گا. کیونکہ اس وقت تو تمام لوگ موجود تھے مگر کسی اور کو رسول نہ لے کے گئے, بلکہ جو حقیقی چاہ رہے اسلام کے تھے وہ لے کر کے گئے. دنیا والوں کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس وقت جب رسول خدا جب اس دنیا میں موجود تھے اور تمام لوگ جو آج اپنے آپ کو بڑا اسلام والا سمجھتے ہیں وہ بھی اس وقت موجود تھے, اگر ان کو اسلام کے ذریعے سے پیش کرنا چاہیے تھا تو انہیں بھی ساتھ لے جانا چاہیے تھا, مگر ان کو نہ لے جا کر کے اہل بیت کو ساتھ میں لے کر کے گئے اور دنیا والوں کو بتلا دیا میرے بعد اگر تمہیں اسلام چاہیے تو ان کے در پہ آنا پڑے گا. اگر اسلام تمہیں ان کے در پہ آؤ گے تو مل جائے گا, اب اگر ان کے در سے تم منحرف ہو گئے تم اسلام سے دور ہو جاؤ گے. صلی اللہ علیہ وسلم. تو اسلام جو ہمارا مذہب ہے وہ بہت ہی پیارا مذہب ہے اور جس میں انسانی حقوق کے بارے میں بتایا گیا ہے, برادران ایمانی کے لیے بھی بتایا گیا ہے, بھائی سے کیسا سلوک کیا جائے, والدین سے کیسا سلوک کیا جائے اور کیا پڑوسیوں کے حقوق ہوتے ہیں. بس ایک واقعہ اور آپ کو رحمت تمام ہے, بھائی چارے کے لیے کیا اسلام میں برادران ایمانی یہ جو اپنے ہیں بھائی لوگ ہیں ان کے لیے اسلام کیا بتاتا ہے, تو ہمیں انہیں اہل بیت کے در سے ملے گا سیکھنے کے لیے جن کا کردار ہے, جو ان کے واقعات ہیں اور جو ان کی باتیں ہیں اسی سے ہم سیکھ سکتے ہیں. تاریخ ملتا ہے کہ ابراہیم جمال ایک مولا کے چاہنے والے تھے, علامہ مجلسی کی روایت ہے, ابراہیم جمال مولا موسیٰ قاسم علیہ السلام کے چاہنے والے تھے. وہ ایک مرتبہ علی ابن یقین سے ملنے کے لیے گئے. علی ابن یقین وہ ہارون رشید کے وزیر تھے, عہدیداران تھے, یہی سمجھ لیجئے کہ آج کے وقت میں جیسے کوئی منتری کی حیثیت ہوتی ہے. اور جو ابراہیم جمال تھے وہ معمولی انسان تھے, وہ سہربان تھے, جانوروں کو چلاتے تھے, وہ معمولی سے کسان تھے, وہ وزیر تھے. جب یہ ملنے کے لیے گئے تو بھائی وزیر کے پاس بہت سارے لوگ ملنے کے لیے پہلے سے قطار میں لگے رہتے ہیں اور ان کی اپنی ایک سیکورٹی بھی ہوتی ہے اور ان کا پورا ایک سسٹم ہوتا ہے. یہ بیچارے ملنے کے لیے گئے علی ابن یقین سے, مگر ان سے ملاقات نہ ہو سکی کیونکہ اتنے لوگوں کو گھیرے ہوئے تھے, کوئی راستہ نہ مل سکا. تو بیچارے مایوس ہو کر کے لوٹ آئے اور علی ابن یقین سے ملاقات نہ ہو سکی. اور اسی اتفاقاً اسی وقت میں اسی سال میں حج کا زمانہ آیا, تو علی ابن یقین حج کرنے کے لیے آئے, پہلے مدینہ آئے, اور جب مدینہ آئے تو حج کرنے کے لیے دونوں نے سوچا چلو امام سے چل کے ملاقات کر لیتے ہیں. ساتھ میں امام کے دربار میں گئے, تفصیل بات کیا, بتایا کہ علی ابن یقین ہوں, تو وہاں سے جواب آیا کہ امام آپ سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے ہیں. اب یہ بیچارے بڑے مایوس ہو گئے اور اس دن سے لوٹ آئے. پھر اگلے دن ایک راستے سے گزر رہے تھے تو امام کا بھی وہیں سے گزر ہو رہا تھا, اور جب امام کا وہاں سے گزر ہو رہا تھا تو یہ امام کے پاس آیا. آنے کے بعد
امام سے سلام کیا اور اس کے بعد امام کو پورا واقعہ بیان کیا کہ میں کل آپ سے ملاقات کے لیے آیا تھا مگر آپ سے ملنے نہ دیا گیا مجھے, اور بتایا کہ امام آپ سے ملنا نہیں چاہتے ہیں, تو مجھ سے کیا ایسی خطا ہو گئی ہے, کیا مجھ سے غلطی ہو گئی جس کی وجہ سے آپ مجھ سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ابراہیم جماعت مجھ سے ملنے کے لیے آئے تھے مگر تم لوگوں نے ان کو راستہ نہ دیا اور تم نے اپنے برادران ایمانی کا دل دکھا دیا, وہ واپس چلا گیا. اس سے سخت وہ رنجیدہ ہو گیا اور جو تم صحیح کرنے کے لیے آیا ہو, تم جو حج کرنے کے لیے آیا, تمہارا اللہ یہ حج قبول نہ کرے. اب یہ کوئی عام انسان نہیں کہہ رہا یار, یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام کہہ رہا ہے. علی اپنے یقین بھی جانا تھا, انہوں نے کہہ دیا حج قبول نہ ہوگا تو ہم جیسا بھی حج کر لیں وہ حج قبول نہ ہوگا. کہا تم نے اپنے برادران ایمانی سے ملنے میں غفلت دکھائی, اس سے مل نہ سکے, اس لیے تمہارے حج کو اللہ قبول نہیں کرے گا. تو پھر وہاں میں کیا کروں؟ علی ابن قین سے کہا کہ مولا میں کیا حکم ہے؟ کہا تم جاؤ اور ان سے معافی مانگو جا کر کے. تو انہوں نے کہا مولا سے کہ میں یہاں ہوں مدینے میں, علی ابن قین پتہ نہیں کہاں ہوں گے اور حج کا وقت بھی قریب آ رہا ہے, میں اتنی جلدی کس طریقے سے جا سکتا ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ تم رات کے وقت بقی میں آ جانا اور تم اکیلے آنا, کسی کو اپنے ساتھ لے کے نہ آنا, وہاں پہ تمہیں ایک اونٹ ملے گا, تم اس اونٹ پہ سوار ہو جانا, وہ اونٹ تم کو علی ابن یقین وہ تمہیں ابراہیم جمال کے پاس پہنچا دے گا. ویسے ہی ہوا, رات میں بقی کے پاس آئے اور آنے کے بعد دیکھا کہ جہاں پہ مولا نے بتایا تھا وہاں ایک اونٹ کھڑا تھا, اونٹ پہ سوار ہو گئے. اب جیسے اونٹ پہ سوار ہو گئے, اونٹ نے جیسے قدم آگے بڑھایا, آپ تو علی ابن یقین دیکھتے ہیں کہ وہ ابراہیم جمال کے گھر کے سامنے کھڑے ہیں. ابراہیم جمال کے گھر کے سامنے کھڑے ہیں, تقربات کیا, اب جب دروازے کو کھٹکھٹایا تو آواز آئی کہ کون ہے؟ کہا میں علی ابن یقین ہوں. تو وہ حیران و پریشان ہو گئے کہ علی ابن یقین یہاں کیسے آ سکتے ہیں, اور اس میں بعد انہوں نے قسم دی. تو انہوں نے دروازہ کھولا تو دیکھا علی ابن یقین تھے. اب جو دیکھا تو حیران و پریشان ہو گئے, کہا آپ یہاں علی ابن یقین کہاں سے آ گئے؟ اس کے بعد انہوں نے پورا وہ ماجرا بیان کیا کہ تم مجھ سے ملنے کے لیے آئے تھے اور یہ خبر مولا کا ہو گئی, یہ مجھ سے ناراض ہیں. اور انہوں نے کہہ دیا کہ تمہارا حج بھی قبول نہ ہوگا, تمہاری صحیح بھی قبول نہ ہوگی جب تک کہ تمہیں ابراہیم جمال معاف نہ کرے گا. تو انہوں نے کہا پھر میرے لیے کیا حکم ہے, میں کیا کروں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں لیٹ جاتا ہوں, اپنے رخسار انہوں نے زمین پر رکھ دیا, اپنے گال کو زمین پر رکھ دیا. اس کے بعد کہا کہ میرے دوسرے گال پہ تو اپنا پاؤں رکھ دو اور اس کے بعد تم مجھے معاف کر دو. کہا کہ میں یہ کیسے کر سکتا ہوں؟ میں نہیں, تم مجھے جب تک معاف نہیں کرو گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گا اور میں تمہیں قسم دیتا ہوں. اور اس کے بعد وہ لیٹ گئے اور اس کے بعد ابراہیم جمال نے اپنا پاؤں جو تھا ان کے رخسار پر رکھ دیا. یہ کون ہے؟ یہ ایک عام کسان ہے, یہ ایک عام شہروان ہے, مگر جس کے پاؤں رکھا جا رہا ہے, جس کے رخسار پہ اور جس کے رخسار زمین پہ ہے, جس کا سر جھکا ہوا ہے, وہ کون ہے؟ کہا وہ ایک وزیر ہے. یہی اہل بیت کی محبت ہے کہ جب دلوں میں آ جاتی ہے تو وزیر بھی اسی درجے پہ آ جاتا ہے, کسان بھی اسی درجے پہ آ جاتا ہے, اسے بھی وہ اہمیت حاصل ہوتی ہے جو کسان کو ہے, اسے وزیر کو بھی وہی اہمیت حاصل ہوتی ہے جو کسان کی ہے. صلی اللہ محمد والا پورا ماجرا بیان کیا. اس کے بعد کہا دیکھا تم نے علی ابن یقین سے کہا کہ یہ برادران ایمانی تھا ہمارا, تم نے اس کا دل دکھایا تھا, اس لیے تمہیں اس سے معافی مانگنی پڑی, ہو تو یہ پورا واقعہ جو تھا اس سے درپیش آیا. گویا اس واقعے سے ثابت ہوتا ہے کہ جو برادران ایمانی ہوتے ہیں, حقیقی برادر ایمانی ہوتے ہیں, جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہوتی ہے, ان کا درجہ کیا ہے؟ اگر کوئی غریب ہے تو امیر یہ سمجھ کے اس کو نہ جھٹک دے تو یہ غریب ہے تو ہم تو امیر ہیں, اگر اس کے دل میں محبت اہل بیت ہے تو اس کو وہی درجہ ملے گا جو ایک امیر کو درجہ حاصل ہے. کیونکہ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت آ گئی تو وہ لاکھ لوگ بادشاہ بن جائے, مگر جس کے دل میں اہل بیت کی موجود ہے وہ ان بادشاہوں سے بلند ہے. اور لاکھ بادشاہ ہو مگر دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے تو وہ ایک غریب سے بھی بدتر ہے. صلی اللہ محمد والے تو اسلام میں جو معیار ہے
ایمان کا وہ محبت اہل بیت ہے، جس کے دل میں محبت اہل بیت ہے اس کا کیا کہنا، اور جس کے دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے اس کے پاس جائے سب کچھ ہو مگر اس کے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اس کے پاس کچھ نہیں ہے، اور جس کے دل میں اہل بیت کی محبت اس کے پاس کچھ نہیں ہے مگر اس کے بعد دنیا جہان کی حکومت ہے کیونکہ اس کے دل میں محبت اہل بیت ہے۔ یہی وجہ ہے جب کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام آ گئے تو جو امام کے کھوکھلا دعویٰ کرتے تھے وہ سب امام سے دور ہو گئے، مگر جن کے دلوں میں امام سچی محبت تھی وہ کربلا کے میدان میں امام کے ساتھ موجود تھے۔ کل کے جو بادشاہ تھے، جو کل کے وزیر تھے، کل جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے تھے وہ آج زمین دوست ہو گئے، مگر جو فقیر تھے، جو غریب تھے، وہ آج ان کے محل تعمیر ہیں، آج لوگ ان کا نام لے رہے ہیں اور ان کے بڑے بڑے روضے تعمیر ہیں، لوگ ان کا فخر سے نام لکھتے ہیں اور لوگ ان کا عزت و احترام کرتے ہیں۔ یہ محبت اہل بیت علیہ السلام۔ بس حضرات حسین نے اپنی مجلس کو تمام کیا، یہ مجلس صالح ثواب کے لیے، شاعر اہل بیت کے صالح ثواب کے لیے رکھی گئی، اللہ غریب کی رحمت دے اور اللہ انہیں جنت میں مقام عطا فرمائے۔ یہ اشعار لکھا کرتے تھے مولا کی شان میں، اہل بیت کی شان میں، اور پڑھ پڑھ کے لوگوں کو سنایا کرتے تھے۔ ہم لوگ اشعار جب لوگ سنتے تھے ان کے اشعار سن لوگ خوش ہوتے تھے، مصائب کے اشعار پڑھتے تھے تو لوگ ہم تنا ہو جایا کرتے تھے۔ بس یہی ان کی مغفرت کے لیے کافی ہے جو اہل بیت کی راہ میں اپنی زندگی کو صرف کر دیتا ہے، بس اہل بیت بھی اس کے ذکر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم و دائم رکھ دیتا ہے۔ ایک وہ تھا جس نے امام حسین علیہ السلام کو جو کربلا میں کھیل کر کے لایا تھا، جس نے لدام فرش پہ امام کے ہاتھ ڈال دیا تھا، جس نے مستعد کی تھی، امام کے بچوں کے خیموں کو دور کر دیا تھا دریا کے کنارے سے، مگر ایک وقت وہ بھی آیا کہ جس کے دل میں اہل بیت محبت جاگ گئی، امام کی محبت پیدا ہو گئی، امام کی طرف آ گیا۔ ہاں وہ کون تھے؟ وہ جناب حور علیہ السلام تھے کہ اب جو امام کی طرف آ رہے ہیں تو کس طریقے سے آ رہے ہیں کہ ہاتھ بنے ہوئے ہیں، نامت سے سر جھکا ہوا ہے، ایک مرتبہ قریب پہنچے تو اپنے کو گھوڑے سے گرا دیا، امام نے اٹھایا، بھائی کہہ کر کے گلے سے لگایا۔ ہاں جناب حور نے کہا، اے آقا میں معافی کے لائق نہیں ہوں، میں نے آپ کو اس کرب و بلا ملا کر کے کس طریقے سے ملا کر کے اس کرب و بلا میں پھنسا دیا، ہاں میں ہی وہ گنہگار ہوں جس کی وجہ سے آپ اس میدان میں آئے۔ تو امام حسین علیہ السلام نے اس کو گلے سے لگا لیا، اے حور تو اس دنیا میں بھی آزاد ہے اور اس دنیا سے مرنے کے بعد بھی تو آزاد ہوگا۔ لو آزاداران حسین امام سے اجازت مانگ رہے ہیں، جناب حور ایک مرتبہ اجازت ملتی ہے، جناب حور علیہ السلام میدان میں آئے، جنگ کرنا شروع کی، جنگ کرتے کرتے ایک مرتبہ آواز دی، اے آقا آخری سلام کو قبول کیجیے۔ ہاں یہ دیکھیے کس طریقے سے اسلام کا پرچہ امام حسین علیہ السلام بلند کر رہے ہیں، اے اسلام کی تعلیمات کو میدان جنگ میں کس طریقے سے بیان کر رہے ہیں کہ ایک گناہ گار تھا مگر جب اس نے معافی مانگ لی دل سے تو مولا نے معاف کر دیا، کیسے نہ معاف کر دے کہ رحمت للعالمین کے نواسے تھے، کس طریقے سے معاف نہ کر دے۔ ہاں جناب حور کو معاف کر دیا، جناب حور نے آواز دی، مولا آخری سلام قبول کیجیے۔ آقا حور کے سرحانے پہنچ گئے، دیکھا پیشانی سے خون جاری ہے، رومال نکالا، رومال نکالنے کے بعد حور کے ماتھے سے باندھ دیا، اے حور جانتے ہو یہ کس کا رومال ہے؟ یہ میری ماں فاطمہ زہرا کا رومال ہے۔ آزاداران حسین جناب حور علیہ السلام کے ماتھے پہ رومال باندھا جا رہا ہے، کس کا رومال باندھا جا رہا ہے؟ خاتون جنت کا رومال باندھا جا رہا ہے۔ گویا امام حسین یہ بتلانا چاہ رہے ہیں کہ جو بھی ہم سے منسلک ہو جاتا ہے اسے تمام نعمتیں
عورتیں مل جایا کرتی ہیں، بس آزادارا نے حسین میں نے اپنی مجلس کو تمام کر دیا۔ یہ لو وقت بیتتا جا رہا ہے، ایک مرتبہ جب سارے لوگ شہید ہو چکے تو میرا امام یک و تنہا ہے۔ آزادارا نے حسین ایام ازا قریب آنے والے ہیں، محرم کی وقت قریب آ رہا ہے، صفِ ازا بچھنے والی ہے، ہم امام کا غم بلانے کے لیے تیار ہیں۔ مولا ہمارے لیے سہولت فراہم کر دے تاکہ ہم آسانی کے ساتھ میں آپ کے غم کو منا سکیں۔ آزاداران حسین لو وقت قریب آنے لگا، ایک مرتبہ امام یک و تنہا ہے، اب کوئی نہیں ہے جو امام کی مدد کرے۔ علی اکبر بھی شہید ہو گئے، جناب قاسم بھی شہید ہو گئے، عباس بھی شہید ہو گئے، ننڈا علی اصغر بھی شہید ہو گیا۔ اب امام نے تلوار کو میدان سے نکالا۔ میں جلدی جلدی بس مصائب کے چند فقرے ہیں اور چند روایتیں ہیں اور مجلس تمام ہو جائے گی۔ ایک مرتبہ تلوار کو میدان سے نکالنا، اب نکال تلوار کو میدان سے نکالنا تھا، ایک مرتبہ وار کرنا شروع کیا، اب فوج کوفے کی دیواروں سے ٹکرانے لگی، علمان الحفیظ کی صدایں بلند ہونے لگی، آواز غیبی آئی ہے حسین تلوار کو میان میں رکھ لو۔ امام نے اپنی تلوار کو میان میں رکھا، ایک مرتبہ جیسے ہی تلوار کو میان میں رکھنا تھا بھاگی ہوئی فوجیں پلٹنے لگی، لوگ امام حسین پر وار کرنے لگے۔ عزاداروں سن سکے تو سنیے گا، باقی سب لوگ وار کر رہے تھے، کوئی تیر مار رہا تھا، کوئی نیزے مار رہا تھا، جس کے پاس کچھ نہ تھا اس نے اپنی جھولیوں میں کربلا کی گرم ریت کو بھر لیا تھا، اور کربلا کی گرم ریت کو حسین کے زخموں پہ ڈال رہا تھا۔ ایک مرتبہ فرش پہ حسین جھومے، زمین پہ آئے، زمین و آسمان کانپ گئے، منادی نے صدا دی، جناب حسین۔